تھانہ گڑھ کے علاقہ چک نمبر 619 گاف بے میں 6 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی۔ تفصیلات کے مطابق کنجوانی کے نوائی گاؤں چک نمبر 619 گاف بے کے رہائشی محمد مظہر کی 6 سالہ بیٹی عمیرہ بی بی اپنی خالہ کو ملنے جا رہی تھی کہ راستے میں کھیتوں میں 2 نامعلوم درندوں نے بچی کو پکڑ لیا اور زیادتی کا نشانہ بنایا، اور بچی کو زیادتی کرنے کے بعد وہیں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی والدین سمیت اہل علاقہ اور پولیس موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف ایف آئی آر درج کر کے ان 2 نامعلوم ملزموں کی تلاش شروع کر دی ہے۔ رپورٹ مار احمد یار پر بانا، امانگ نیوز HD کنجوانی۔